الحمد للہ و کفا و سلام العلیہ محترم ناظرین و سامعین السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ آج کی ہماری گفتگو کا عنوان ہے قربانی کی فضیلت اللہ رب العزت کو قربانی کا عمل بہت زیادہ پسند ہے یہی وجہ ہے کہ قرآن مجید سے ہمیں پتہ چلتا ہے اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ قربانی کا عمل ہم نے ہر امت کے اندر جاری فرمایا ارشاد ربانی ہے ولیکل امتن مَنْسَكًا لِيَذْكُرُ اسْمَ اللَّهِ عَلَى مَا رَزَقَهُمْ مِنْ بَحِيمَةِ الْأَنْعَامِ ہر ایک امت کے اندر ہم نے قربانی کے عمل کو جاری رکھا تاکہ اللہ رب العزت نے جو جانوروں نے عطا فرمائے ہیں ان جانوروں پر وہ اللہ کا نام لے یعنی اللہ کا نام لے کر اللہ کے رستے کے اندر قربان کرے کسی امت سے اللہ رب العزت نے ان کے غلے کی قربانی مانگی کسی سے جانور کی قربانی مانگی کسی سے خواہشات کی قربانی مانگی حضرت ابراہیم خلیل اللہ سے اللہ رب العزت نے ان کے صاحبزادے حضرت اسماعیل زبیح اللہ کی قربانی طلب کی حضرت ابراہیم خلیل اللہ نے اپنے بیٹے کو اللہ کے حکم کے سامنے سامنے ذبح کرنے کے لیے پیش کر دیا گلے پہ چھری بھی چلا دی اللہ رب العزت کو حضرت ابراہیم کا یہ طرز عمل اتنا پسند آیا کہ قیامت تک آنے والے ہر صاحب حیثیت انسان کے لیے اللہ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی قربانی کو زندہ کرنے کا حکم ایک واجب کے درجے کے اندر جاری کرما دیا یہی وجہ ہے کہ آج ہم اپنے دین کے اندر امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کے مطابق قربانی کرتے ہیں لیکن اسے ابراہیم علیہ صلاۃ وسلم کی سنت اور ابراہیم علیہ صلاحت و کا طریقہ کہا جاتا ہے قربانی کی اہمیت اس قدر ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی کا جو ایک ہی حج آپ نے فرمایا جسے حجت الوداع کہا جاتا ہے اس میں آپ نے ایک دو نہیں بلکہ ایک سو اونٹ قربان کیے اور اگر آج کل کے حساب سے دیکھا جائے تو کم سے کم یہ تین کروڑ روپے کی قربانی رسالت ماب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی جن میں تریسٹھ اونٹ حضور نے اپنے ہاتھ سے ذبح کیے اور ذبح کر کے خون بہایا کیونکہ اللہ رب العزت کو اس دن حضور نے فرمایا کہ اس دن یعنی قربانی کے ایام میں اللہ رب العزت کو خون بہانے سے قربانی کرنے سے زیادہ کوئی بھی عمل محبوب نہیں ہے چاہے کوئی کس طرح کا عمل کیوں نہ کرے اللہ رب العزت کو دس ذی الحجہ والے دن اگر کوئی عمل محبوب ہے تو اس محبوب عمل کا نام قربانی ہے امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم اپنے قربانی کے جانوروں کو خوب موٹا کرو یعنی موٹے تازے جانور اللہ کے رستے میں قربان کرو کیونکہ پلسراد کے کی اوپر یہی تمہاری سواری بنیں گے قربانی کا عمل اتنا محبوب اور اتنا عظیم عمل ہے اللہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے پاس عرش پہ جب بلایا تو براق کی سواری پہ بلایا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے براق کے متبادل کے طور پہ حضور کو براق ملی آپ نے اپنی امت کے لیے اللہ سے سواری منظور کروائی اور اللہ رب العزت نے قربانی کے جانور کو پلسرات کے اوپر اس امت کی سواری قرار دیا اور فرمایا کہ جتنی بھی قربانیاں ہوں گی وہ پلسرات پہ سواریاں ہوں گی ایک پہ انسان بیٹھے گا اور دنیا پروٹوکول کو پسند کرتی ہے باقی ساری سواریاں اس کے آگے ہوں گی پیچھے ہوں گی جو اس کے پروٹو کول کا کام دیں گی یا زندگی میں اگر اللہ نے کسی کی ایک بھی قربانی کو قبول کر لیا اس کی وہ قربانی اس کی نجات کے لیے کافی ہے ایک حدیث پاک کے اندر آتا ہے حضرت زید بن ارقم رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا قربانی کیا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہارے والد حضرت ابراہیم خلیل اللہ کی سنت ہے ہم نے فرمایا حضور ہمیں اس سے کیا ملے گا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قربانی کے جانور کے ہر ایک بال کے بدلے میں اللہ رب العزت تمہیں نیکی عطا فرمائیں گے ہم نے پوچھا حضور اگر کوئی اونٹ قربان کرے یا بھیڑ دمبا قربان کرے اس کے بال تو نہیں ہوتے اس کے اون ہوتی ہے آپ نے فرمایا کہ اون کے ایک ایک ریشے ایک ایک بال کے بدلے میں اللہ رب العزت تمہیں نیکیاں عطا فرمائیں گے اسی طرح رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو آدمی قربانی کرنے کی صلاحیت رکھتا ہو اور قربانی نہ کرے اسے چاہیے کہ ہماری عیدگاہ کے پاس نہ آئے آج کے دن اس نے استطاعت رکھنے کے باوجود ایک اتنے بڑے عمل کو فراموش کیا تو اسے اللہ کو اس کی عبادت اس کی عید کی نماز اور اس کی دعا کی بھی کوئی ضرورت نہیں ہے لہٰذا وہ عیدگاہ کے اندر نہ آئے Yeah. <laughs> آج کے ہمارے معاشرے میں کچھ لبرل قسم کے لوگ جو مغربی تہذیب سے متاثر ہیں انہیں اللہ کے رستے میں قربانی کرنا پسند نہیں ہے اور وہ طرح طرح سے کوشش کرتے ہیں کہ اس عظیم سنت سے امت دور ہو جائے کبھی کہا جاتا ہے کہ یہ مال کا ضیاع ہے جتنی قربانی کی جاتی ہے اگر اس کے بدلے میں کسی غریب کی بیٹی کی شادی کرا دی جائے کسی غریب کو کھانا کھلا دیا جائے تو یہ اس سے زیادہ بہتر ہے تو گزارش یہ ہے کہ عام طور پہ معاشرے کے اندر دیکھا گیا ہے جو لوگ اس طرح کی باتیں کرتے ہیں نہ تو وہ قربانی کرتے ہیں اور نہ ہی غریب کا بلا کرتے ہیں انہیں غریب سے کوئی دلچسپی نہیں ہوتی دراصل انہیں اپنی نظریات اور اپنے آقاؤں مغربی تہذیب والوں کو خوش کرنے کے اندر دلچسپی ہوتی ہے اور عام طور پہ معاشرے میں دیکھا یہی گیا ہے کہ جو آدمی اسلام سے زیادہ محبت کرتا ہے وہی قربانی بھی کرتا ہے اور اسی کے دل کے اندر غریبوں کا درد بھی ہوتا ہے اسلام پسند اور اسلام پہ عمل کرنا کرنے والا آدمی مختلف اوقات میں مختلف انداز سے غریبوں کی مدد کرتا ہے ایک عید آتی ہے تو صدقت الفطر کی صورت میں ایک عید آتی ہے قربانی کے گوشت کی صورت میں رمضان المبارک مکمل ہوتا ہے رمضان المبارک کے اندر بھی لوگ بہت زیادہ صدقے کرتے ہیں افطاریاں کراتے ہیں اسی طرح یہی لوگ جن کے اندر دین کی محبت اور اللہ کے حکم کی اہمیت ہوتی ہے وہ سال میں ایک سال پورا ہونے پر اپنے مال کا ڈھائی فیصد یہی لوگ غریبوں کو دیتے ہیں اور جو لبرل قسم کے لوگ ہیں انہیں صرف اور صرف اعتراض کرنے سے ہی مطلب ہے ان کا مقصد ہرگز غریب نہیں ان کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہے کہ وہ کسی غریب کی مدد کریں یا کسی غریب کا احساس ان کے دل کے اندر ہو ایسا بالکل نہیں ہے میں حیران ہوں کہ آج ہر ایک انسان ہر کوئی بھی غریب سے غریب آدمی بھی ہے اس کی جیب میں بھی اتنا ایک موبائل مہنگا پڑا ہوا ہے کہ جتنے کا قربانی کا ایک حصہ ہے اس سے مہنگا مثال کے طور پہ چودہ سو اکیس میں چودہ ہزار پانچ سو روپے کا حصہ ہے اس سے کم بھی ہے اور اس سے زیادہ بھی ہے آپ ہر ایک سے جا کے پوچھیں اس کی جیب میں پچیس تیس ہزار روپے چالیس ہزار روپے کا موبائل پڑا ہوا ہے اگر ان لوگوں کو غریبوں کا احساس ہوتا تو وہ اس پہ اعتراض کرتے کہ بھائی تیس چا چالیس ہزار کے موبائل کی جگہ آپ دو ہزار تین ہزار کا موبائل بھی رکھ سکتے ہیں باقی غریبوں پہ صدقہ کریں نئے سے نئے ماڈل کا موبائل خریدا جاتا ہے جس کی قیمت چار لاکھ پانچ لاکھ روپے سے بھی اوپر اور اس سے بھی کہیں زیادہ ہے لیکن مجال ہے کہ کبھی کسی کو ان پر اعتراض کرنے کی ہمت ہوئی ہو ایک دلہن جو امیر آدمی کی بیٹی تیار ہوتی ہے اس کا ایک لہنگا وہ لاکھوں روپے کا ہوتا ہے اور اس ایک لہنگے کی قیمت میں غریب کی دس بیٹیوں کی شادی ہو سکتی ہے لیکن مجال ہے اس پہ اعتراض کیا جائے اس لیے میں اپنی اپنے بھائیوں سے اور دین سے محبت رکھنے والوں سے یہی گزارش کروں گا کہ مغربی تہذیب سے متاثر ان لبرل لوگوں کے پروپیگنڈے میں نہ آئیں اللہ کے حکم کو زندہ کریں قربانی کی عظیم سنت کو زندہ کریں قربانی کیا کریں اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ خون کا قطرہ قربانی کا زمین پہ گرنے سے پہلے اللہ رب العزت قربانی کو قبول کرتے ہیں اور قربانی کرنے والے کے گناہوں کو معاف فرماتے اور اس کے ساتھ ساتھ اللہ فرماتے ہیں کہ مجھے تمہارے جانور کا خون نہیں چاہیے گوشت نہیں چاہیے مجھے تمہاری نیت سے مطلب ہے اگر تم نے اللہ کی رضا کے لیے جانور قربان کیا چاہے اس کا گوشت تم خود استعمال کر لو اللہ رب العزت تب بھی تمہیں اس جانور کے عوض میں اپنی شان کے مطابق اجر عطا فرمائیں گے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو قربانی کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہماری قربانیوں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین